أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله اما بعد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوق کل ذی بر بر حتی یقتل الرجل فی سبیل اللہ فاذا قتل فی سبیل اللہ فلیس فوقہ بر. اربعین شہادت مجاہد گران قدر شہید بزرگوار شیخ نمر باقر النمر رضوان اللہ تعالی علیہ آپ سب کو، ان کے سوگوار خاندان کو و تمام راہ روان راہ ولایت و امامت کو تسلیت و تعزیت عرض ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے شہید کے بارے میں، اللہ تعالیٰ نے ہر ذی بر کے مافوق ایک بر مقرر فرمائی ہے، اور یہ زینا بر کا یہاں تک ارتقا پاتا ہے کہ انسان ہر ذی بر عمل انجام دیتے ہوئے آخری قدم اٹھاتا ہے راہ خدا میں، اور وہ شہادت در راہ خدا ہے. جب قتل ہو جاتا ہے خدا کی راہ میں اور اس مقام عظیم پر فائز ہوتا ہے، درجہ شہادت اسے نصیب ہوتا ہے، اس سے آگے بیر کا عمل ختم ہو جاتا ہے، چونکہ اس کے مافوق خدا نے کوئی اور عمل ایسا نہیں رکھا جو انسان و سالک اللہ کی جانب اٹھائے. شہادت صرف مرنا نہیں ہے بلکہ راہ خدا کو پہچاننا ہے، راہ خدا پہ قائم رہنا ہے، قیام کرنا ہے، اور راہ خدا پر استقامت دکھانا ہے، اور راہ خدا پر ہی قتل ہو جانا ہے. لوگ ہر بہانے سے روزانہ قتل ہوتے ہیں، کچھ اختیاراً عمدن اپنے آپ کو موت سے ہمکنار کرتے ہیں. اپنے آپ کو موت کے سپرد کرنا فقط اس حد تک دلیری اور شجاعت نہیں ہے، بلکہ بعض اوقات بزدل انسان بھی بعض خطرات سے بچنے کے لیے آپ کو موت کے اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دیتا ہے، جیسے خودکشی ہے. خودکشی کرنے والا جو عاجز آ جاتا ہے، ناتوانی کا احساس کرتا ہے، گھبراہٹ اس کے اوپر طاری ہوتی ہے، سامنا نہیں کر سکتا مشکلات کا، مسائل کا، مصائب کا، اور موت کی آغوش میں اپنے آپ کو دھکیل دیتا ہے، اور یہ موت بزدلی کی علامت ہے. شہادت راہ خدا پہ جان دینا، اتنا راہ خدا پر اصرار کرنا، قائم رہنا، استقامت دکھانا کہ اسے اسی جرم میں قتل کر دیا جائے، اسی استقامت کی بنا پر اسے مار دیا جائے. قتیل در راہ خدا، قتیل فی سبیل اللہ، کہ اہمیت قتل کی نہیں ہے، سبیل خدا میں قتل کی اہمیت ہے. اگر یہ قتل سبیل خدا میں نہ ہو، سبیل نفس میں ہو،
اپنی ذات کے لیے ہو، مفادات دنیا کے لیے ہو، خود نمائی کے لیے ہو، اپنے آپ کو مشہور کرنے کے لیے ہو، کسی اور غرض اور ہدف دنیاوی کی خاطر ہو، اس قتل میں کوئی فضیلت نہیں ہے، بلکہ بعض اوقات رذیلت ہے، مسا اوقات فضیحت ہے یہ قتل۔ رائے خدا میں حتی جری ہونے کا بھی عظیم ثواب ہے، وہ عظیم مقام و اجر ہے، جو خدا کی راہ میں جراحت اپنے بدن پر لگنے دیتا ہے اور راہ خدا میں اصرار کرتا ہے، قیام کرتا ہے، اس قیام کو جاری رکھتا ہے اور اسے زخم آ جاتا ہے، اس جریح کا بھی خدا کی بارگاہ میں بہت بلند اعلیٰ و عرشی مقام ہے۔ شہید در راہ خدا و قتیل در راہ خدا، راہ خدا کو نجات دیتا ہے، راہ خدا کو کھولتا ہے، راہ خدا کو زندہ رکھتا ہے، اور راہ خدا کو زندہ رکھنے کے نتیجے میں خدا اس قتیل کو حیات خاص عطا فرماتا ہے، حیات شہید، جس کی بشارت قرآن کریم میں ہے کہ شہید قتیل در راہ خدا مردہ نہیں ہے، زندہ ہے اور اندر رب مرزوق ہے، رزق پا رہا ہے۔ شہید در راہ خدا خصوصاً جب شہادت سے قبل رتبات دیگر بھی حاصل کر چکا ہو، اور ان رتبات میں سے ایک رتبہ مجاہد فی سبیل اللہ کا ہے، جو راہ خدا میں جہاد کرتا ہے، راہ خدا میں کوشش کرتا ہے، تگ و دو کرتا ہے، اور صف مجاہدین میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ قرآن کریم نے اس اعتبار سے مومنوں کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، مجاہد اور قائد، اہل قعود اور اہل جہاد، اور پھر مجاہدین کا مرتبہ و مقام ذکر فرماتے ہوئے موازنہ کیا ہے اہل قعود سے۔ اہل قعود بے شک بہت ساری فضیلتوں کے مالک ہوں، اہل عبادت ہوں، اہل بندگی ہوں، اہل ریاضت ہوں، اہل انفاق ہوں، اور بہت ساری بر انجام دینے والے ہوں، عالم ہوں، فاضل ہوں، لیکن راہ خدا میں جہاد نہ کرنے والے ہوں، ان سب پر مجاہد کا درجہ فوقیت رکھتا ہے، برتر ہے۔ فضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرا عظیما، اللہ تعالی نے مجاہد کا مقام قائدین پر، اہل قعود پر برتر قرار دیا ہے، افضل قرار دیا ہے۔ قتیل در راہ خدا اپنی بصیرت کا ثبوت دیتا ہے سب سے پہلے، اور بصیرت کے نتیجے میں مختلف راہوں میں سے راہ خدا کو چنتا ہے۔ راہ خدا اختیار کرنے کے بعد، انتخاب کرنے کے بعد، اس راہ پر اقدام کرتا ہے، قیام کرتا ہے، کوشش کرتا ہے راہ خدا میں۔ راہ خدا کے مقابلے میں بہت سارے راستے ہیں، سبل ہیں، سبل الشیطان و سبل شیاطین، شیطانی راستے، نفسانی راستے، عوامی راستے، یہ سب راہ خدا کے مقابلے میں ہیں۔ شہید در راہ خدا راہ خدا کو تشخیص دیتا ہے، سمجھتا ہے،
انتخاب کرتا ہے اور راہ خدا کو اختیار جب کرتا ہے تو دوسرے راستوں کو ترک کرتا ہے، چھوڑ دیتا ہے۔ ناممکن ہے کہ انسان راہ خدا پر بھی ہو اور راہ خدا کے ہم زمان کسی اور راہ پر بھی جا رہا ہو۔ دو راہوں کا راہی نہیں ہے انسان۔ شرک طی سبیل میں، شرک ممنوع ہے، انسان مشرکانہ سفر نہیں کر سکتا، یا مومن ہوگا موحدانہ سفر کرے گا خدا کی راہ میں، یا مکمل طور پر راہ خدا سے منحرف اور راہ شیطان میں ہوگا، راہ نفس میں ہوگا۔ راہ خدا پر آنے کے لیے غیر سبیل اللہ کو ترک کرنا پڑتا ہے، چھوڑنا پڑتا ہے۔ سب سے مشکل کام غیر اللہ کو چھوڑنا ہے، غیر اللہ کی راہ کو ترک کرنا ہے، چونکہ پرکشش راستے ہیں، منفعت بخش راستے ہیں، پرسود و پرثمر راستے ہیں۔ ان پرکشش راہوں کو چھوڑنا، ان سوداور و سود مند راہوں کو چھوڑنا، منفعت کے راہوں کو چھوڑنا، آسائش و آرام کی راہوں کو چھوڑنا اور اپنے لیے ایک دشوار اور تنگ راستہ اپنانا، یہ مشکل کام ہے۔ شہید در راہ خدا یہ کام کرتا ہے۔ راہ خدا اگر شہید طے نہ کرے، مجاہد در راہ خدا راہ خدا پر نہ آئے، راہ خدا متروک ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے، سد ہو جاتا ہے، مسدود ہو جاتا ہے۔ جن راہوں پہ کوئی چلتا نہیں ہے، آنا جانا نہیں ہوتا، وہ راہیں غیر آباد ہو جاتی ہیں۔ راہیں آنے جانے سے آباد ہوتی ہیں، سفر سے آباد ہوتی ہیں۔ راہ خدا آباد ہے ان لوگوں کے ذریعے جو راہ خدا پر قائم ہیں، اور راہ خدا کے ارد گرد رونق ہوتی ہے۔ عموماً تجار راہوں پر، شاہراہوں کے ارد گرد اپنی دکانداری بنا لیتے ہیں، اور جب ایڈریس دینا ہوتا ہے، اپنا پتہ بتاتے ہیں تو راہ کا پتہ بتاتے ہیں، معروف شاہراہوں کے نام بتاتے ہیں کہ فلاں شاہراہ پر ہماری دکان ہے۔ اس راہ پر دکان بنانے سے انسان اس راہ کا راہی شمار نہیں ہوتا۔ پاکستان کی مشہور شاہراہیں ہیں، اور ان شاہراہوں کے اوپر بڑے بڑے تجارت گاہیں بڑی بڑی قائم ہیں، اور تاجروں نے اپنے مراکز بنائے ہوئے ہیں۔ ان سے جب بھی پوچھیں تو وہ اسی شاہراہ کا حوالہ دیتے ہیں، لیکن اس شاہراہ پر ایک دن کے لیے بھی نہیں چلے، بلکہ شاہراہوں پر چلنے والوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اپنا کاروبار کرتے ہیں، سودی کاروبار کرتے ہیں۔ اسی طرح دین خدا و راہ خدا کے ارد گرد دکاندار بن جاتے ہیں، جو راہ خدا پر آ کر دکان بنا لیتے ہیں اور کثرت سے دکانیں بناتے ہیں، اور جب بھی حوالہ دینا ہو تو راہ خدا کا حوالہ دیتے ہیں کہ راہ خدا پر ہماری دکان ہے، سبیل اللہ میں ہماری دکان ہے۔ سبیل خدا پر دکانداری سے انسان راہی سبیل خدا نہیں ہوتا، مجاہد شمار نہیں ہوتا۔ راہ خدا پر اگر انسان مکہ کی راہ میں ریسٹوران بنا لے، مکہ کی راہ میں تجارت خانہ بنا لے اور زائرین کو بیچے اپنی دکان پر موجود اشیاء، تو اس سے حاجی نہیں ہو جاتا، زائر بیت اللہ نہیں ہوتا، کاسب ہے راہ خدا کے اوپر، دنیا کسب کر رہا ہے، تاجر ہے، دکاندار ہے، کاروباری انسان ہے، لیکن دکان اپنی دین کے اوپر آ کر بنا لی ہے۔ اور عام لوگ یہ تشخیص نہیں دیتے کہ راہ خدا پہ دکاندار
کا کیا مقام ہے اور راہ خدا پہ مجاہد کا کیا مقام ہے. مجاہد در راہ خدا اور دکاندار راہ خدا میں ان میں فرق ہے. ہر چند دکاندار زیادہ ہیں و راہی کم ہیں و مجاہد کم ہیں. اور جو راہ خدا پر دکانیں بناتے ہیں عموماً شاہراہوں پر قبضہ بھی کر لیتے ہیں, تجاوز کرتے ہیں, اس راہ کا ایک حصہ اپنی حریم میں اپنی دکان میں شامل کر لیتے ہیں, متاع تجارت وہاں پر رکھتے ہیں, بیچتے ہیں, اور اس سے اپنے آپ کو بہلاتے ہیں کہ یہ بھی وارثان راہ ہیں, یہ متجاوزین راہ ہیں, یہ وارثان راہ نہیں ہیں. تاریخ بھر میں ہم ان طبقات کو اگر مشاہدہ کریں تو ہمیں شاہراہوں پر دکانیں بنانے والے زیادہ نظر آتے ہیں اور سفر کرنے والے کم نظر آتے ہیں. سبیل خدا بھی اسی طرح سے ہے. راہیان راہ خدا, مجاہدین فی سبیل اللہ, قتیل فی سبیل اللہ, جریح فی سبیل اللہ, یہ کم ہیں اور دکاندار زیادہ ہیں. شہید نمر رضوان اللہ تعالی علیہ اس طبقۂ شہداء میں سے ہیں جنہوں نے راہ خدا پر دکانداری نہیں کی, دکان نہیں بنائی, بلکہ راہ خدا کی آبیاری کی ہے, راہ خدا کو آباد کیا ہے. اور وہ بھی ایک ایسے سرزمین پر, ایسے ماحول میں جہاں مسدود تھا راہ خدا, جہاں پر اس دور کی اور اس زمانے کی سب سے زیادہ متشدد متعصب حکومت قائم ہے, جنہوں نے راہ خدا کو مکمل طور پر بند کیا ہوا ہے. اس بند راہ پر علم لے کر نکلنا, قیام کرنا اور اس بند راہ کو کھولنا دوسرے راہ روان کے لیے, اور پھر اس راہ پر قائم رہنا و استقامت دکھا کر درجۂ شہادت پہ فائز ہونا, یہ ممتاز بنا دیتا ہے اس شہید کو شہداء کے اندر بھی. شہداء یکساں نہیں ہیں, درجات ہیں شہداء کے. افضل شہداء وہ ہیں جو معرکہ میں قتال میں شہید ہوں, اور ان معرکہ کے شہداء میں بھی افضل شہداء وہ ہیں جو اہل جہاد ہوں, مجاہد ہوں. مجاہدین میں افضل شہداء وہ ہیں جو عالم بھی ہوں, اور علماء مجاہد میں افضل مجاہد و شہداء وہ ہیں جنہوں نے سلطان جائر و سلطنت جور کے خلاف قیام کیا ہو, طاغوت کے خلاف قیام کیا ہو. اور یہ ساری صفات اس بزرگوار کے وجود کے اندر موجود ہیں. سبیل خدا کا دکاندار نہیں ہے کہ اس دکانداری نے سبیل خدا کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے. دشمنان سبیل خدا ایک طرف اور دکاندار سبیل خدا پر, راہ خدا پر, انہوں نے دشمنان دین سے زیادہ دین کو نقصان پہنچایا ہے. چونکہ راہ روانے راہ دین دشمنوں کے ورغلانے میں نہیں آتے, دھوکے میں نہیں آتے, دکانداروں کے دھوکے میں آ جاتے ہیں. انہیں اس راہ کا وارث سمجھ لیتے ہیں, چونکہ ان کی دکان اس راہ پر ہے, لہذا شاید یہی وارثان راہ بھی ہیں. اور تاریخ بھر میں جماعت مومنین عمدتاً ان دکانداروں کے ذریعے سے منحرف ہوئی ہے.
مومنین نے انہی کو وارثان دین سمجھا ہے، متجاوزین راہ خدا کو۔ شہید بزرگوار، شہید نمر اس صفحے شہداء کے اندر ہے کہ تاریخ میں ایسے نمونے موجود ہیں، وہ شہداء جنہوں نے اپنا مقتل خود انتخاب کیا ہے، جن کے بارے میں قرآن کریم کا فرمانا ہے لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم القتل الى مضاجعہم، اگر لوگ گھروں میں جا بیٹھیں، اہل قعود اپنے حجروں میں جا بیٹھیں، گھروں میں جا بیٹھیں، ایسے لوگ راہ خدا میں آئیں گے، لبرز الذین، وہ لوگ نکلیں گے، بروز کریں گے، مبارزہ کریں گے، میدان میں آ جائیں گے، کتبہ علیہم القتل، جن کے لیے قتل و شہادت لکھ دی گئی ہے، مقرر کر دی گئی ہے۔ یہ برازو کدھر بروز کریں گے؟ الی مزاج اہم، اپنے مقتل کی طرف، مسجع کی طرف۔ مسجع اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پر انسان زخمی ہو کر گرتا ہے، مقتول جس سرزمین پر، جس مقام پر گرتا ہے اس کو مسجع کہتے ہیں، اس کے لیٹنے کی جگہ۔ جب موت کی آغوش میں چلا جاتا ہے اور زمین پہ دراز ہوتا ہے، اس نقطے کو مسجع کہتے ہیں۔ اس مسجع تک اسے جبرن نہیں لایا گیا، اختیارن آیا ہے، اس نے راستہ ہی ایسا انتخاب کیا ہے، مسلک ایسا چنا ہے، شعار ایسا بلند کیا ہے، اقدام ایسا کیا ہے جو اسے اپنے مسجع تک لے آیا ہے، مقتل تک لے آیا ہے۔ یہ سب سے اعلیٰ مرتبہ شہداء ہیں جنہوں نے راہ خدا کو زندہ کیا ہے۔ باقی شہداء بھی صاحب مرتبہ ہیں، وہ بھی اعلیٰ مقام رکھتے ہیں، لیکن ان سے نیچے ہے مقام ان کا، اس صف میں شامل نہیں ہیں۔ شہداء خصوصاً تشیع کے اندر ایسے علماء جنہوں نے راہ خدا اور مکتب تشیع کے احیاء کے لیے اپنا خون پیش کیا ہے، قیام کیا ہے، تاریخ میں ایسے نمونے درخشان موجود ہیں، ایسے چراغ رہنما موجود ہیں جنہوں نے یہ اقدام کیا۔ ائمہ اطہار علیہ السلام کے زمانے سے ہی ایسے شہداء جو فقیہ بھی تھے، عالم بھی تھے، مجاہد بھی تھے، بابصیرت بھی تھے، اور سلطان جور کے مقابلے میں قیام بھی کیا جنہوں نے اور شہادت کو گلے لگایا، موجود ہیں، جن کی تمجید و تکریم ائمہ اطہار علیہ السلام نے کی ہے۔ جیسے زید شہید ہیں، فرزند گران قدر حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام، یہ وہ بزرگوار عالم، فقیہ و صاحب فضیلت ہیں جنہوں نے، فقیہ بھی تھے، عالم بھی تھے، اور درجۂ شہادت بھی انہوں نے پایا ہے۔ اس طرح کے شہداء ائمہ اطہار کے زمانے میں بھی موجود تھے، اور بعد از ائمہ ہدا ان شہداء نے در حقیقت اس مکتب کو زندہ رکھا ہے۔ اس متأخر زمانے میں خصوصیت کے ساتھ جن شہداء کو یہ اعزاز نصیب ہوا ہے، ان میں شہید صدر، شہید باقر الصدر، صدر اول رضوان اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، جنہوں نے صدامی جور کے خلاف قیام کیا، مبارزہ کا علم بلند کیا اور قیام کیا، اور اسی پاداش میں انہیں شہید کر دیا گیا بے دردی کے ساتھ۔ شہید نمر اس صفحے شہداء میں سے ہیں، اس ردیف شہداء میں سے ہیں۔
ان کے اسارت کے زمانے کے جو واقعات نقل ہوئے ہیں ان میں یہ نقطہ ذکر کیا گیا ہے کہ بارہا حکومت آل سعود نے چاہا کہ یہ شہید زندان میں معافی طلب کرے، عف طلب کرے، تاکہ اسے معاف کر دیا جائے یا حاضر ہو جائے آل سعود کے جلاد شہنشاہ سے ملاقات کے لیے، یہ چلا جائے، حتیٰ یہاں تک کہ ان کے خاندان کا کوئی فرد، ان کی والدہ یا ان کے بھائی یا ان کی اولاد میں سے کوئی باقاعدہ تحریراً یہ لکھ کر دے کہ اس ان کی سزائے موت معاف کر دی جائے، معذرت کی جائے، نہ وہ خود حاضر ہوئے اس کام کے لیے اور نہ اپنے خاندان والوں کو اجازت دی کہ یہ عمل انجام دیا جائے، اور آخری دم تک، لمحے تک اپنے اقدام پر مصر رہے، اپنی راہ پر مصر رہے. یہ عزم کا ایک عظیم پہاڑ ہے، ایک کہکشان ہے ارادے کی اور عزم کی. یہ شخصیت سلطان جاور، سلطان جائر و سلطنت جور آل سعود، جو جلادیت میں اور صفاقیت میں بے نظیر ہیں، بے مثل ہیں. اتنی صفاق حکومت اس زمانے میں کوئی بھی نہیں ہے جس قدر صفاق آل سعود ہے. یہ خاندان جلاد قصاب سب سے خشن اور متشدد ہیں، اقتدار میں آئے انہی اعمال کے ذریعے سے، قتل و غارت کے ذریعے سے اور گردن زدنی کے ذریعے سے، گردن زنی کے ذریعے سے یہ اقتدار میں آئے. اور اقتدار میں آنے کے بعد سے آج تک لاکھوں افراد کو شہید کر چکے ہیں، مومنین و مسلمین کو. شہید نمر جس صفحہ شہداء سے تعلق رکھتے ہیں، جس درجۂ شہداء میں ہیں، یہ مجاہد فی سبیل اللہ، یہ عالم مجاہد، انہوں نے، ان شہداء نے، اس قبیلہ شہداء نے، اس قبیلے کے شہداء، شہید صدر جیسی عظیم ہستیاں و شہید نمر جیسی عظیم ہستیاں، انہوں نے اپنے مکتب کو ارتقا دی ہے. ایران میں بھی ہیں اور خارج از ایران بھی ہیں. شہید مطہری ان جملہ شہداء میں سے ہیں جنہوں نے اپنے مکتب کو ارتقا دی، اپنی ملت کو ارتقا دی، ایک درجہ بڑھا دیا. یہ اس قبیلہ شہداء میں سے ہیں، باعث ارتقاء دین، باعث ارتقاء مذہب، باعث ارتقاء ملت بنے ہیں یہ شہید. شہید مطہری نے اپنی علمی کاوشوں سے، قلمی کاوشوں سے اور سخنوری کے ذریعے سے جو تفسیر کی ہے، تشریح کی ہے مکتب تشیع کی، اور اسی تفسیر کے جرم میں ان کو مار دیا گیا. مارنے والا ظاہر ہے کوئی ہندو یا کافر نہیں تھا، مارنے والا بھی نام نہاد ایک شیعہ تھا اور حوضہ قم کا تعلیم یافتہ تھا. اور شہید مطہری کو اس لیے شہید کیا کہ شہید مطہری نے دین کی تفسیر ایسی کی جو ان تنگ دلوں کے لیے، تنگ نظروں کے لیے، خودخواہوں کے لیے قابل قبول نہیں تھی، یعنی دکانداروں کے لیے قابل قبول نہیں تھی. شہید مطہری کی دین کی تفسیر دینی دکانداروں کے ضرر میں تھی، دکانداری ختم کر رہی تھی، دکانیں ٹھپ ہو رہی تھیں، کاروبار جو لوگوں نے دین کے اوپر قائم کر لیے تھے یہ کاروبار ماند پڑ گئے. اس وجہ سے ان دکانداروں نے شہید مطہری کو راستے سے ہٹایا. شہید مطہری رضوان اللہ تعالی علیہ
دین کی مکتبی تفسیر کی، اور مکتبی تفسیر نے دکانداروں کی دکانداری کو نقصان پہنچایا، جنہوں نے شاہراہ دین پر دکانیں بنائی ہوئی تھیں، ان کا کاروبار انہیں ماند پڑتا ہوا نظر آیا، لہذا وہ ویسے فتویٰ لیا کہ اس شہید، اس عالم کو، اس مجاہد کو راستے سے ہٹایا جائے۔ انوکھی شہادت ہے شہید مطہری کی۔ ظالم و جابر حکمران نے شہید نہیں کیا، بلکہ حوزہ علمیہ قم کے ایک فارغ التحصیل نے یہ اقدام کیا، فرقان تنظیم بنائی، حزب بنائی، گروہ بنایا، اور اس گروہ کا ایک خاص نظریہ تھا متحجرانہ، اور شہید مطہری کی انقلابی تفسیر دین کی ان متحجرین کے لیے قابل قبول نہیں تھی، اس وجہ سے کہ دکانداری کو ضرر پہنچ رہا تھا، لہذا اس مجاہد و مبارز عالم کو شہید کر دیا کہ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ، امام نے اپنے فرزند کی شہادت پہ گریہ نہیں کیا، شہید مصطفیٰ خمینی کی شہادت پہ امام خمینی نہیں روئے، لیکن شہید مطہری کی شہادت پر روئے، گریہ کیا۔ بہت شدید صدمہ امام کے لیے شہید مطہری کی شہادت تھی۔ شہید صدر، اسی طرح یہی مقام شہید صدر کا عراق میں، کہ ان شخصیات اور ان شخصیات کے اقدامات، افکار ابھی کھلے نہیں ہیں، چونکہ پیش نہیں ہوتے، ضرورت نہیں سمجھی جاتی، عوام کے اندر بھی تقاضا ان شہداء کے یا ان بزرگوں کے افکار کا نہیں ہے۔ شہید صدر نے ارتقا عطا کی دین شناسی کو۔ دین شناسی کا ایک معمول کا طریقہ جو رائج ہو گیا تھا، معمول بن گیا تھا، اور اساتید و شاگرد میں تبادلہ ہو رہا تھا صدیوں سے، ایک خاص طرز کی دینداری و دینی شناخت، جو جس کو آج مہذب زبان میں کہا جاتا ہے روایتی دین شناسی، جو اساتید سے شاگردوں اور شاگردوں سے ان کے شاگردوں میں منتقل ہو رہی تھی۔ نہ علوم میں کوئی خاص تحول تھا، اور نہ ہی تعلیم میں تحول تھا، نہ اس کے نتیجے میں۔ شہید نے یہی اقدام کیا کہ انقلابی تفسیر دین کی علوم کی تدوین اثر نو کی، اور معرفت دینی کو اثر نو مرتب کیا، مدون کیا، اور یہ بھی دکانداری کے لیے ضرر سمجھا گیا، اور شہید صدر دکانداروں کی جانب سے شدید دباؤ میں آئے۔ شخصیت شہید صدر کی پہلے ہی قتل ہو چکی تھی، بدن کا قتل رہتا تھا جو صدام نے انجام دیا، ورنہ شخصیت شہید کو پہلے ہی بے دردی کے ساتھ کچلا گیا تھا، اور شدت کے ساتھ کچلا گیا تھا۔ اس شدت کے ساتھ کے وہ مرحلہ تحمل کرنا شہید صدر جیسی ہستی کا کام ہے، کوئی اور نہیں کر سکتا۔ شہید نمر بھی اس روایتی انداز سے جدا ہوئے، اور تبلیغ کے
کے اندر ایک تحول پیدا کیا، روایتی دینداری و روایتی دین شناسی جو رائج تھی حجاز اور عرب ممالک کے اندر، بالخصوص عرب دنیا میں تشیع کا ایک خاص طرز تفکر ہے ساری عرب دنیا میں، اور وہی طرز تفکر حجاز میں بھی ہے، تشیع کے اندر بحرین میں بھی ہے، خاص قسم کے افراد ہیں جنہیں عرب دنیا میں تشیع میں نفوذ حاصل ہے۔ عرب دنیا کے تشیع کو انقلاب اسلامی سے دور رکھا گیا ہے، عربی ممالک میں قابل اعتنا چشمگیر حد تک شیعہ جمعیت پائی جاتی ہے، کویت میں قابل اعتنا جمعیت ہے، چشمگیر جمعیت ہے، امارات میں ایک خاصی تعداد مقامی وہاں کے شیعہ آبادی کی ہے، حجاز میں یہ جمعیت فراوان ہے، اسی طرح دیگر جو عرب ممالک ہیں کہ بحرین جمعیت کے لحاظ سے، تناسب جمعیت کے لحاظ سے سب سے بڑھ کر ہے، یعنی تمام عرب ممالک میں تناسب جمعیت کے لحاظ سے بحرین میں اکثریت ہے شیعہ کی، عراق اسی طرح اکثریت عراق کی آبادی کی شیعہ پر مشتمل ہے، اور دیگر اسی طرح کے ممالک جن کے اندر ایک اچھی خاصی جمعیت پائی جاتی ہے، لیکن اس جمعیت کے انداز فکر کو دیکھیں تو ایک جیسا ہے، زیادہ فرق نہیں ہے، طرز تفکر تشیع کا، شیعہ جمعیت کا عرب دنیا میں انقلاب اسلامی کے بعد بھی زیادہ تبدیل نہیں ہوا، روایتی ہی رہا، اور روایتی طرز تفکر میں دکانداری زیادہ کامیاب ہوتی ہے، جہاں پر بھی روایتی انداز سے لوگ ہوں دکاندار زیادہ کامیاب ہوتے ہیں۔ عرب دنیا میں یہ کام ہوا، رائے خدا میں دکاندار پیدا ہوئے اور انہوں نے اپنی دکانیں بنائیں اور عرب دنیا کے تشیع کو اپنا خریدار بنایا، گاہک بنا لیا، اور مسلسل انہی کے ساتھ رہے۔ اس لیے انقلاب اسلامی کے اثرات عرب دنیا کے تشیع پر بہت کم پڑے ہیں، چونکہ یہ جمعیت زیادہ تر دکانداروں کے اختیار میں رہی ہے، متاثر رہی ہے ان سے۔ ایسی فضا میں جیسے اشارہ کیا کہ شہید صدر عراق کے اندر انہوں نے روایتی طرز تفکر کو چھوڑا، یکسر چھوڑ دیا، جو وراثت میں پایا تھا اس سے علیحدگی اختیار کر لی، سوچ کے معیار تبدیل کیے، سوچ کا انداز تبدیل کیا، سوچ کو تبدیل کیا اور سوچ کے نتیجے بدلے، جو دکانداری کے نظام کے لیے نیک شگون نہیں سمجھا گیا۔ اسی طرح دیگر عرب ممالک کے اندر بھی صورتحال یہی تھی۔ ایک عرب ملک جس میں انقلاب اسلامی کے اثرات کو شعوری طور پر لیا گیا، لبنان کے اندر، اور وہ بھی لبنان میں پہل علماء نے کی، ان سبقت رکھنے والے علماء میں دو بزرگوار شخصیات ہیں جو باعث بنے لبنان کی بیداری کا، ایک شہید عباس موسوی ہیں اور ایک شہید راغب حرب۔ یہ دو بزرگوار
ان سابقین میں سے ہیں جنہوں نے انقلاب اسلامی کے اثرات کو قبول کیا. بہت محدود تعداد میں چند نفوس نے استقبال کیا انقلاب کا, اور انہیں شرف نصیب ہوا امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے محضر میں حاضر ہونے کا, اور امام سے عہد کیا, بیعت کی اور ہدایت لی, اور پھر اس کے بعد امام کی رہنمائی کے مطابق جا کر تبلیغ کی اس امر کی. لبنان کے اندر بھی روایتی تفکر موجود تھا, اور وہی روایتی تفکر دکانداری کا باعث بنتا ہے, اور تھی دکانداری وہاں بھی. لیکن لبنان کے کچھ حالات پڑوسیوں کی وجہ سے اور کچھ اندرونی ایسے تھے جس میں تفکر انقلاب اسلامی تیزی سے پھیلا, لوگوں نے قبول کیا اور ان بزرگواروں نے اسے عام کیا, بتایا, تشیع کو بتایا, آگاہ کیا. بحرین میں وہ فکر پہنچی تو صحیح, لیکن نہ اس طرح جیسے شہید صدر نے عراق میں اور ان بزرگوار شہدائے لبنان نے. دونوں ہستیاں شہید ہیں, شہید راغب حرب اور شہید عباس موسوی جو بانیان حزب اللہ میں سے ہیں. انہوں نے شعوری طور پر اس کی تبلیغ بھی کی. بحرین میں وہ مبلغ نہیں پہنچے, بحرین الگ اسی عرب روایتی عرب سوچ کے ساتھ چلتا رہا, کویت اسی روایتی سوچ کے ساتھ تشیع نے سفر کیا, امارات میں روایتی سوچ کے ساتھ چلتے رہے. انقلاب کے موازی, انقلاب کے موازی خط پر, متوازی خط پر چلتے رہے, اور انقلاب کے خط پر نہیں آئے. مخالفت بھی نہیں کی اس طرح کھل کے کہ انقلاب کے مقابلے میں بھی نہیں تھے, لیکن انقلاب کی راہ پر بھی نہیں تھے. عرب ممالک میں یکساں طرح کی حکومتیں ہیں, ایک جیسی حکومتیں ہیں تقریباً, جن کے اندر خناق ہے, جن کے اندر سختی ہے, تشدد ہے, آزادی نہیں ہے, حبس ہے, جن کے اندر گھٹن ہے. خناق گھٹن کو کہتے ہیں, جب انسان کا تنفس بند ہو جائے, سانس مشکل سے لے سکے, اس کو طب کی اصطلاح میں خناق کہتے ہیں. بعض اوقات غبار زیادہ ہو جاتا ہے, آکسیجن کم ہو جاتی ہے, سانس لینا دشوار ہو جاتا ہے, ایسی فضا کو خناق کہتے ہیں. گھٹن, گھٹن کی فضا ہے عرب دنیا میں, سیاسی طور پر بھی اور مذہبی طور پر بھی گھٹن ہے. تنفس نہیں کر سکتے آپ, حتیٰ اپنی مساجد, امام بارگاہیں, ان کے اندر اپنے مذہب کی کھل کے آپ بات نہیں کر سکتے. محتاط ہو کر لفافوں کے اندر بات کریں, اور ایسے ابواب دین کے سنیں اور سنائیں جن جو حکومت کو ناگوار نہ گزریں. ایسی کوئی دینی بات نہ کریں, دینی آیات نہ پڑھیں, دینی قصے نہ بیان کریں جو وہاں کی حکومتوں کو ناگوار گزرتے ہیں, اور بہت جلدی ہی انہیں ہر چیز ناگوار گزرنا شروع ہو جاتی ہے. اس خناق کے ماحول میں آل سعود سب سے زیادہ گھٹن کا ماحول رکھتے ہیں, کہ جہاں پر ان کا ایک اپنا خود ساختہ مذہب جو خود بنایا بھی انہوں نے ہی ہے, حجاز میں, اور اسی کے پیروکار بھی ہیں, اسی کی تبلیغ بھی کرتے ہیں, ترویج بھی کرتے ہیں, اس کے اندر ممکن ہی نہیں ہے
کہ انسان اپنے دین کی کھل کے بات کر سکے، اظہار رائے کر سکے۔ خوب اب توجہ فرمائیں کہ ایسی خناق میں، گھٹن میں، جہاں آپ اپنے مذہب کی بھی کھل کے بات نہیں کر سکتے، آزادی سے اپنے مذہب پر عمل نہیں کر سکتے، وہاں پر شہید صدر جیسی شخصیات یا شہید عباس موسوی جیسی ہستیاں کہ طاغوت ایک مشکل ہے، خود جس سلسلے سے انسان کا تعلق ہو اس کے اندر اتنی گھٹن موجود ہو کہ وہاں گنجائش نہ ہو، میدان نہ ہو اظہار کا، رائے کا، دین کی بات کرنے کا، وہاں پر یہ ہستیاں پیدا ہوں۔ ایسی ہستیاں بے باک، شجاع، دلیر اور اہل حق، جن کی زبانیں حق پہ چلتی ہیں اور بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی کو خاطر ملائے، بغیر کسی خطرے کی پرواہ کیے، ببانگ دوہل اپنا دین پیش کریں، یہ غیر معمولی ہستیاں ہیں۔ شہید نمر غیر معمولی عالم ہیں، معمولی عالم نہیں ہے، علمی درجے کے لحاظ سے ممکن ہے اہل حوزہ، کہ عموماً کرتے ہیں یہ بات اہل حوزہ، ممکن ہے ان کو زیادہ تعلیم یافتہ نہ سمجھیں، چونکہ وہ فوراً کہتے ہیں جی پڑھا کیا تھا، کتاب کون سی پڑھی تھی، فلاں کتاب تھی، وہ تو چھوٹی کتاب ہے، کس سال کے طالب علم تھے، کس درجے سے چھوڑ کے چلے گئے، ان کے پیمانے اس طرح سے ہوتے ہیں ناپنے کے لیے۔ اگر کسی نے بہت کتابیں پڑھی ہیں، بڑی بڑی کتابیں پڑھی ہیں، تو وہ اسے بڑا عالم، جید عالم شمار کرتے ہیں، لیکن اگر اس کی کلاسیں چھوٹی ہیں تو وہ ان کے ہاں جید عالم شمار نہیں ہوتا۔ مجھے یاد ہے شہید حسینی، سید عارف حسین الحسینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی ظاہراً پہلی برسی تھی تہران میں، ایک عالمی کانفرنس، اس برسی کی مناسبت سے طلاب قم نے رکھی تہران کے اندر، اور اس میں کسی دانشگاہ میں، یونیورسٹی کے آڈیٹوریم میں یہ پروگرام تھا۔ اس میں بہت جید شخصیات نے شرکت کی، عطا مسجد الاقصیٰ کے امام نے، فلسطین کے امام جماعت و جمعہ جو تھے، انہوں نے بھی تقریر کی اس کے اندر، شہید باقر حکیم رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے تقریر کی، اور اس طرح کی اور بہت ساری شخصیات نے، جن میں سے بعض کی وفات ہو گئی ہے اور شاید اکا دکا زندہ ہیں۔ شہید باقر حکیم نے تقریر کی شہید حسینی کے بارے میں، آغا باقر حکیم کی تقریر وہاں بیٹھے ہوئے ایک شخصیت کو بہت ناگوار گزری، چونکہ شہید حکیم نے، آغا حکیم نے شہید حسینی کے متعلق ایسے الفاظ استعمال کیے ان کی تکریم و تعظیم میں جو انہیں بہت ناگوار گزرے، اور ان کے بعد اس بزرگوار کی، اس عالم کی، علامہ صاحب کی باری تھی۔ یہ علامہ صاحب بھی وفات پا چکے ہیں، کئی کتابوں کے مصنف ہیں اور بڑی شہرت ہے ان کو عالمی۔ یہ جب آئے اسٹیج پر آ کر تو شروع ہی بات یہاں سے کی کہ ایک قسم کی ناراضگی کا بھی اظہار کیا، اور آغا حکیم کے جو اظہارات تھے شہید حسینی کے متعلق، اس کے اوپر بھی انہوں نے تبصرہ کیا کہ آپ لوگ حق تلفی کر رہے ہیں، یہ جوان علماء تھے، شہید ہو گئے ہیں، خدا رحمت کرے ان پر، لیکن ان کا کوئی علمی مقام نہیں تھا، جیسے شہید حسینی کے بارے میں کہا، اور جو آپ باتیں ان کے بارے میں کر رہے ہو یہ حق بنتا ہے
ان بڑی علمی شخصیات کا، فقہا کا، مراجع کا، فلاں کا، اور غصے کی حالت میں یہ انہوں نے باتیں کی مختصر بول کے، اور یہی بھڑاس نکال کے سٹیج سے اتر گئے اس طرح کی چند جملے کہ آپ یہ جوان علماء ہیں، شہید عارف حسینی اچھی شخصیت تھے لیکن جوان علماء ہیں، کوئی علمی مقام نہیں تھا، کوئی درجہ نہیں تھا، کوئی زیادہ پڑھے ہوئے نہیں تھے، یہ باتیں کر کے اور کچھ اور سخت باتیں اس طرح کی، اور اتر کے جانے لگے باہر۔ سٹیج کے ساتھ ہی آڈیٹوریم کا خروجی دروازہ تھا جہاں سے باہر جانا تھا، جب اس دروازے کی طرف گئے تو ایک اور بزرگوار جو ابھی زندہ ہیں، ایرانی عالم ہیں، تہران میں ہوتے ہیں، وہ آ گئے اسٹیج پر۔ ظاہراً میرے خیال میں انہوں نے دعوت، اسٹیج سیکرٹری کی دعوت کا بھی انتظار نہیں کیا، اور ان علامہ صاحب کی بات انہیں بہت ناگوار گزری، اور وہ فوراً ہی آ کر اسٹیج پر انہوں نے آواز دے کر روکا، نام لے کر آواز لیا کہ آغا فلاں صاحب، آپ تشریف رکھیے، جو کچھ آپ نے کہا ہے اس کا جواب سن کے جائیں آپ۔ ظاہراً وہ بیٹھ گئے، جہاں تک مجھے یاد ہے ہم تھے اسی میں، بیٹھ گئے وہ بزرگوار ظاہراً، اور پھر اس کے بعد انہوں نے جواب دینا ان کو شروع کیا کہ آپ نے بہت جفا کی ہے شہید کے حق میں، مجاہد کے حق میں، اور پھر قرآنی آیات ایک ایک کر کے انہوں نے تلاوت کی، احادیث رسول اللہ کی، ائمہ اطہار کی، مقام شہید میں، مقام عالم میں، مقام مجاہد میں، اور انہیں قانع کنندہ جواب دیا، جذبات میں نہیں دیا، عالمانہ جواب دیا، اور انہیں کہا کہ آپ جو کچھ کہا ہے وہ حق تلفی ہے شہداء کی اور مجاہدین کی، آپ اہل قعود کو برتر سمجھ رہے ہیں اہل جہاد پر، جبکہ قرآن گواہی دیتا ہے کہ اللہ نے مجاہدین کو عظمت عطا کی ہے۔ خوب اسی طرح کی صورتحال بعض اوقات ان شہداء کے بارے میں پیش آتی ہے، کچھ لوگ ان شہداء کو ڈگریوں میں، ان کی سندوں میں، اور ان کی کلاسوں میں، اور پڑھی گئی کتابوں میں، اور پڑھائی گئی کتابوں میں تولتے ہیں۔ شہید نمر اگر ان پیمانوں پر، مدرسے والوں کے پیمانوں پر تولا جائے تو شاید ان جید بڑے فقہا علماء میں شمار نہ ہوں، لیکن عزیزان اگر ہم قرآنی معیارات کو دیکھیں اور دینی معیارات عالم کو دیکھیں، یہ ایک غیر معمولی عالم ہے، یہ وہ عالم ہے جس کی ایک امت و ملت کو ضرورت ہوتی ہے۔ ویسے تو علماء کرام الحمدللہ کثیر تعداد میں ہیں، اور خدا اضافہ فرمائے ان میں، سرمایہ ہیں تمام علماء حق، علماء با کردار، علماء با شخصیت، یہ سب کے سب سرمایہ ہیں دین کا، ان کے بغیر نظام دین نہیں چلتا۔ ہر چند لوگ اپنے آپ کو علماء کا نیاز مند نہیں سمجھتے، مستغنی سمجھتے ہیں، علماء سے استفادہ کم کرتے ہیں، رغبت نہیں ہے۔ آج دن کے درس میں حدیث شریف امیر المومنین کی طلاب کی خدمت میں پیش کی، چونکہ بس آفات شناسی کی تھی، اور اس میں یہ آفت امیر المومنین نے ذکر کی کہ آفت العامت العالم الفاجر، عوام کے لیے، عوام کے دین کے لیے فاسق و فاجر عالم آفت کی در حیثیت رکھتا ہے۔ اگر عالم فاسق و فاجر ہو، نعوذ باللہ، عوام بیچارے دین سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس باس کے ضمن میں حدیث دیگر امیر المومنین علیہ السلام نے بیان فرمائی جو ہم نے درس میں بیان کی، اور وہ حدیث مزیدار ہے، دلچسپ ہے۔ اس میں امیر المومنین فرماتے ہیں کہ عام لوگ، عامۃ الناس،
علم میں رغبت کیوں نہیں رکھتے؟ نہ خود رغبت رکھتے ہیں نہ اپنی اولاد کو ترغیب دلاتے ہیں علم کی طرف. اس ضمن میں عرض کیا تھا کہ آج کے ماحول کی مثال دی پاکستان کی کہ اس وقت جتنا فساد عام ہو چکا ہے اس فساد کے ماحول میں سب لوگ اولاد کے فاسد ہونے پر راضی ہیں. ٹھیک ہے فاسد ہو جائے, نشئی ہو جائے, ڈاکو ہو جائے, چور ہو جائے, لوفر ہو جائے, لفنگا ہو جائے, لاہ و لعب کا شکار ہو جائے, کسی غلط سوسائٹی کا شکار ہو جائے, غلط عادتیں اس کو پڑ جائیں, اور پڑ جاتی ہیں عموماً, مبتلا ہو جاتے ہیں جوان, اور والدین کو کوئی خاص حساسیت نہیں ہوتی, وہ توجیہ کرتے ہیں کہ جوان ہے, بچہ ہے, بعد میں ٹھیک ہو جائے گا, فساد پہ راضی رہتے ہیں لیکن اسے علم کی طرف آنے نہیں دیتے. اسی فاسد کو فساد سے نکال کے ہدایت کی طرف نہیں آنے دیتے. کیوں نہیں آنے دیتے؟ سوال یہ ہے, آنکھوں کے سامنے اولاد کو فساد میں ڈوبا ہوا دیکھتے ہیں اور حاضر نہیں ہے کہ اس کو فساد سے نکال کر کسی مدرسے میں بھیج دیں, دین کی طرف بھیج دیں, ہدایت کی جگہ پر بھیج دیں, یہ بھی نہیں کرتے. فساد پر افسوس کرتے ہیں کہ ہمارے بچے فاسد ہو رہے ہیں, گلے شکوے کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود علم کی طرف ترغیب نہیں دلاتے, خصوصاً علم دین کی طرف ترغیب نہیں دلاتے. کیوں نہیں دلاتے؟ سوال یہ ہے کہ کیوں لوگوں اپنے بچوں کو ترغیب نہیں دیتے؟ اس کے جواب میں ایک حدیث امیر المومنین علیہ السلام نے اس سوال کا جواب دیا ہے کہ لوگ کیوں علم کی طرف رغبت نہیں رکھتے اور ترغیب نہیں دلاتے. وجہ یہ امیر المومنین نے بیان فرمائی, اس لیے کہ لوگ ایسے عالم کو دیکھتے ہیں جو بے کردار و بد کردار ہے. عالم بد کردار کو دیکھ کر لوگوں کے دلوں سے دین اور علم کی رغبت ہی ختم ہو جاتی ہے. عامۃ الناس, عامۃ الناس علم سے اس وجہ سے دور ہیں اور رغبت نہیں رکھتے کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے عالم بے کردار دیکھا ہے, عالم بد کردار دیکھا ہے, اور اپنے بچوں کو عالم بناتے ہوئے اس کا تصور ذہن میں لے آتے ہیں کہ عالم یہ ہوتا ہے, اور ہمارے بچے فساد میں بے شک غرق ہو جائیں کوئی حرج نہیں ہے, ایسا عالم نہ بنے, اس طرح کا نہ بنے. یہ وجہ ہے کہ آفت العامت العالم الفاجر, عوام کے دین کی آفت, عوام کی آفت عالم فاسق و فاجر ہے. اس کے الٹ کہ عامۃ الناس کے لیے رغبت دین کی عالم مجاہد ہے, ایسا عالم مجاہد جو شہید نمر جیسی شخصیت, سب سے زیادہ جابر و جلاد حکومت کے اندر رہ کر جہاں لوگ روایتی انداز فکر رکھتے ہیں اس کو چھوڑ کر بے باکی اختیار کرتے ہیں, جہاں خناق ہے, گھٹن ہے, جہاں مخفیانہ طور پر بھی کوئی اپنے دین کا اظہار نہیں کرتا, جاتے ہیں زائرین حجاج بیت اللہ کے اور ان مومنین کی مجالس میں بسا اوقات شرکت کرتے ہیں. مدینہ میں ایک خاصی تعداد مقامی شیعہ کی ہے جو مجالس برپا کرتے ہیں, ہمیں بھی اتفاق ہوا چند دفعہ ان کی مجالس میں شرکت کرنے کا, زیارت بیت اللہ کے اثنا میں, کہ کس قدر سختی کے ساتھ
حتیٰ جو باہر سے گئے ہوئے ہیں شیعہ وہاں ملازمت کر رہے ہیں، وہ جب مجلس کرتے ہیں تو کتنا اہتمام کرتے ہیں کہ کسی کو خبر نہ ہونے پائے، پڑوسی کو بھی پتہ نہ چلے کہ ہمارے گھر کے اندر مجلس ہو رہی ہے۔ ایسے دور افتادہ جگہ پر کریں گے، ایسے کسی تنہا کمرے میں کریں گے، باہر اس کے کچھ اور ماحول بنائیں گے، اندر اس کے کچھ اور ماحول بنائیں گے، اور پھر اس ماحول کے اندر مجلس ہوتی ہے۔ روایتی مجلس کی بات کر رہا ہوں، نہ کہ انقلابی مجلس۔ ایک روایتی مجلس کے لیے اتنا سختی ہے وہاں پر۔ ویسے میں یہ بزرگوار، یہ عالم آ کر تمام گھٹن کی فضا کو توڑ دیتا ہے، سانس لیتا ہے اور بلند صدا سانس لیتا ہے، لمبے سانس لیتا ہے، نہ کہ گھٹن ہے تو سانس لینا ہی چھوڑ دے، آواز اٹھاتا ہے، شدت پسندی کی طرف نہیں، آزادی کی طرف۔ صرف ان کو احساس دلاتا ہے کہ ہم انسان ہیں، ہم اپنا ایک حق رکھتے ہیں، ہم اپنا دین رکھتے ہیں، اس دین کے اوپر عمل کرنے میں ہم آزاد ہیں۔ پوری دنیا میں حکومتیں، پوری دنیا کی حکومتیں ہر دین کے پیروکار کو یہ اجازت دیتی ہیں کہ وہ اپنے دین پر عمل کرے، دوسروں کے مزاحم نہ ہو لیکن اپنے دین پر عمل کرے، صرف یہی بات کرتا ہے۔ اور ببانگے دوہل جمعے کے خطبے میں، مجالس میں، ملکی حالات پہ تبصرہ کرتا ہے، جہاں پر سیاسی بات کرنا ہی گناہ ہے۔ عرب حکومتیں یہ رینٹل حکومتیں ہیں، سیاسیات کی اصطلاح میں ان کو رینٹل حکومت کہا جاتا ہے۔ رینٹل حکومت وہ لوگ حکومتیں ہوتی ہیں جو اپنے عوام کو ملکی درآمد بیت المال تقسیم کرتی ہیں، بغیر معاوضے کے، تنخواہ نہیں، اپنے عوام کو اس لیے فراوان پیسہ دیتے ہیں مفت میں، اس لیے پیسہ دیتے ہیں کہ وہ سیاست میں مداخلت نہ کریں، حکومت کے بارے میں کچھ بھی نہ کہیں، تیل اور گیس بیچتے ہیں، اس کے پیسے کا کچھ حصہ عوام کو دے دیتے ہیں، وہ عوام کاروبار کریں نہ کریں، پڑھیں نہ پڑھیں، کو ملکی خدمت کریں نہ کریں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مثلا ملکی فوج میں ہوں، پولیس میں ہوں، کسی محکمے میں ہوں، کسی ادارے میں ہوں، کچھ بھی نہ کرتے ہوں، صرف عرب دنیا میں پیدا ہوئے ہوں اور وہاں کے باشندے عرب باشندے سمجھے جاتے ہوں، ان کو ویسے ہی ماہانہ اور سالانہ ان کے اخراجات ان کو دیے جاتے ہیں، اخراجات سے زیادہ عیش و عیاشی کے لیے بھی دیا جاتا ہے، غیر ملکی سفروں کے لیے انہیں الگ الاؤنس ملتا ہے، اور بچے پیدا ہوتے ہوئے الگ ملتا ہے، ہر بہانے سے انہیں بلا معاوضہ کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں۔ کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ یہ چپ رہیں، خاموش رہیں، سیاست میں مداخلت نہ کریں، حکومت کے بارے میں بات نہ کریں، نہ سوچیں، اپنی شاپنگ میں لگے رہیں، پرفیوم خریدیں، شادیاں کریں، ملک کے اندر تنگ ہو جاتے ہیں، باہر دورے پہ چلے جائیں، پاکستان چلے جائیں، شکار کرنے چلے جائیں، اور یورپ چلے جائیں، گھوم پھر کے آئیں، پیسے نہیں ہیں تو ٹکٹ بھی ان کو خرید کے دیتے ہیں، ہوٹل کا کرایہ ان کو دیتے ہیں۔ اگر کوئی عرب مقامی عرب عورت سے شادی کرے، چونکہ عربوں کو، عرب مردوں کو عرب عورتوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، وہ غیر عرب عورتوں کو پسند کرتے ہیں، خرید کے لے جاتے ہیں باقاعدہ غیر عرب عورتوں کو، اور عرب عورتوں سے شادی نہیں کرتے، اس وجہ سے حکومتیں اس بات کا بھی الگ ان کو الاؤنس دیتی ہیں کہ اگر ایک عرب مرد عرب عورت سے شادی کرے، اس کے لیے بھی اس کو لاکھوں ریال دیتے ہیں، تاکہ اس عرب عورت سے شادی کرو تم۔ ابھی تازہ ایک قانون انہوں نے بنایا ہے متعلقہ عورتوں سے شادی کرنا، طلاق یافتہ عورتوں سے، اور وہ غیر عربوں کے لیے بھی ہے، آپ کے لیے بھی خوشخبری ہے اس میں، کہ اگر ان سے شادی کریں تو آپ کو نیشنلٹی بھی دیں گے، آپ کو کافی ریال بھی دیں گے، اس کی شرط یہ ہے کہ ایک متعلقہ عرب عورت سے شادی کر کے وہیں رہیں، وہاں پر
یہ رینٹل حکومتوں کا نظام ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس لیے پاداش دیتے ہیں، صلہ دیتے ہیں کہ وہ چپ رہیں، سیاست میں حکومت میں مداخلت نہ کریں، اور نہیں کرتے لوگ، چونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم مداخلت کریں گے شہریہ کٹ جائے گا، ہمیں کیا ضرورت ہے، حاکم کیسا ہے، حکومت کیسی ہے، ملکی حالات کیا ہیں، کیسے ہیں کیسے نہیں ہیں، اچھے ہیں برے ہیں. عرب دنیا میں عوام سرے سے یہ اپنا کام سمجھتے ہیں، اس کو فضولیات میں سے سمجھتے ہیں، خبریں سن لینا اور پھر ملکی سیاست میں اور عالمی سیاست میں حصہ لینا، ان کی اور سرگرمیاں زیادہ ہیں، گھوڑے کتنے پالے ہوئے ہیں، کتے کتنے پالے ہوئے ہیں، شرطیں کتنی لگائی ہوئی ہیں، پرفیوم کتنے ہیں، جوڑے کتنے ہیں، جوتے کتنے ہیں، فرانس کی کون سی چیز ہے، جرمنی کی کون سی چیز ہے، گاڑی ہر مہینے بدلنی ہے، عورتوں نے شاپنگ کہاں کرنی ہے. مثلا وہ ویکلی شاپنگ کے لیے فرانس جاتے ہیں، وہاں سے پانی خرید کے لاتے ہیں ہفتے کے لیے پینے کے لیے. ہمارے دبئی جاتے ہیں اور دبئی والے فرانس جاتے ہیں. ہمارے یہاں شاپنگ کرنے والے عیاش طبقہ دبئی جاتا ہے لڑکیوں کا جہیز خریدنے کے لیے، دبئی جاتے ہیں ہنی مون منانے کے لیے، دبئی ان کے لیے تفریح گاہ ہے. یہ عموماً عرب ماحول ہے، اس طرح کا بنایا گیا ہے. ایسے ماحول میں آل سعود نے سب سے زیادہ گھٹن کا ماحول بنایا ہوا ہے. اس گھٹن کے ماحول میں یہ عالم مجاہد آ کر اپنے دین کی بات کرتا ہے، کھل کے بات کرتا ہے، بغیر تقیہ کے بات کرتا ہے، حکومت پر تنقید بھی کرتا ہے، ماحول کے بارے میں گفتگو کرتا ہے، جو ایک عالم کے لیے شایع نشان ہے. جو ایک عالم کو ججتا ہے کہ کہے، وہ کہہ دیتا ہے. یہ عمل ایک عالم کا صرف ایک انفرادی عمل نہیں ہے. جب ایک شخصیت اس طرح کی ظہور کرتی ہے کسی قوم کے اندر، ایسا ستارہ طلوع ہوتا ہے، ایسے خناق میں عالم ناطق پیدا ہوتا ہے. سمن بکمن امیون جو بہت زیادہ ہیں، سمن بکمن امیون سب سے معیوب مخلوق خدا کی بارگاہ میں سمن بکمن امیون ہیں، گنگے بہرے اور اندھے. اور یہ تو باقاعدہ تعلیم میں شامل ہے، باقاعدہ تربیت کا حصہ ہے کہ آپ نے سمن بکمن امیون بننا. آپ کو کیا لگے ماحول کیسا ہے، حکومتیں کیا کر رہی ہیں، سیاست کیا ہے، ملکی حالات کیا ہیں، فلاں کیا کر رہا ہے، آپ نے اپنی قبر میں جانا ہے. تجھ کو پرائی کیا پڑھی، اپنی نبھیڑ تو. یہ سمن بکمن امیون طبقے کا کہنا ہے، یہ ان کی منطق ہے، یہ سوچ ہے. گنگے بہرے اور اندھے، اندھے جن کو کچھ بھی نظر نہیں آتا، نہ مظلوم نظر آتا ہے، نہ ظالم نظر آتا ہے، اور بہرے جو فریاد مظلوم کے نہیں سنتے، حق کی آواز ان کے کانوں میں نہیں آتی، گونگے جن کی زبان پر حق جاری نہیں ہوتا. اور یہی پسند ہیں علماء کو، عوام کو، عوام کو یہ علماء پسند ہوتے ہیں، سمن بکمن امیون. ایک جگہ ایک دفتر میں، تنظیم کے دفتر میں گئے تو وہاں انہوں نے چوکیدار رکھا ہوا تھا. چوکیدار کو اردو نہیں آتی تھی اور دفتر اردو زبان لوگوں کا تھا، ظاہر ہے پاکستانیوں کا تھا. اس چوکیدار کی یہ خصوصیت تھی کہ اسے جو آنے والا مہمان آپ گئے ہیں جو جملہ آپ کہیں وہی تکرار کر دیتا تھا وہ جواب میں. اگر آپ اسے پوچھیں کہ آپ ٹھیک ہیں تو وہ کہتا تھا ٹھیک ہیں، اگر آپ کہیں ٹھیک نہیں ہیں تو وہ کہتا تھا ٹھیک نہیں ہیں. کسی کو جھٹلاتا نہیں تھا وہ.
اگر آپ اسے کہیں ابھی دن ہے تو وہ کہہ دے گا دن ہے، اگر آپ کہیں دن نہیں ہے تو وہ بھی کہہ دے گا دن نہیں ہے، تکرار کرتا تھا. خب وہاں اس دفتر میں جانا ہوا اور ان سے جا کر بات چیت اسی چوکیدار سے پوچھا کہ اس میزبان کے بارے میں یا اس کے مسئول کے بارے میں کہ وہ ہیں، تو انہوں نے کہا ہیں، اس نے کہہ دیا ہیں، اندر چلے گئے. ہمیں خبر نہیں تھی اس کے کیا زبان کیا ہے، اندر گئے کوئی بھی نہیں تھا وہاں پر. تو باہر آ کر اسے کہا کہ جناب چوکیدار صاحب وہ تو نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا وہ تو نہیں ہیں. پھر سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیسا بندہ ہے، پہلے سے پوچھا کہ وہ ہے اندر فلاں صاحب ہیں، اس نے کہا ہیں، اندر دیکھا نہیں تھے، واپس آ کے ہم نے اسے کہا وہ تو نہیں ہے، کہتے ہیں ہاں وہ تو نہیں ہے ادھر. باہر کے ان کے انتظار میں بیٹھ گئے، جب وہ صاحب آئے تو ان سے کہا کہ یہ آپ کے صاحب جو ہیں یہاں، ان کی یہ خوبی کشف ہوئی ہے ہمارے اوپر، تو انہوں نے کہا ان کو اسی لیے رکھا ہوا ہے، یہ ہمارے پسندیدہ چوکیدار ہیں اسی خوبی کی وجہ سے، یہ کہ اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتے. عوام ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں، سمن بکمن اومیون، اندھا بہرا گنگا، ایسا عالم جو دین نہ بیان کرے، حق نہ بیان کرے، اس کی زبان پر حق نہ جاری ہوتا ہو، جو سنے ہی نہیں، چیخیں نہ سنے، فریادیں نہ سنے، ضرورتیں نہ سنے، حالات کی آواز نہ سنے، زمانے کی آواز نہ سنے، نہ بولتا ہو، نہ سنتا ہو، نہ دیکھتا ہو، اور لوگ ان کو زیادہ مقدس سمجھتے ہیں، سمن بکمن اومیون کو، گنگے بہرے اندھے، یہ پسندیدہ ہیں. قرآن کی نگاہ میں، اللہ کی نگاہ میں سب سے منفور مخلوق ہیں یہ، نفرین کی یہ خدا نے ان کے اوپر، شر الدواب ہیں یہ، بدترین رنگنے والے سمن بکمن اومیون ہیں، جن کے آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں، جن کی زبانیں ہیں بولتے نہیں ہیں، جن کے کان ہیں سنتے نہیں ہیں، اور ہمارے محبوب ہیں، ہمیں پسند ہیں، اللہ کو سخت ناپسند ہیں. بولتے کیوں نہیں ہو؟ گنگے تو نہیں ہو، سمن تو نہیں ہو آپ، بوکمن تو نہیں ہو آپ، خدا نے زبان دی ہے، بولو، ناطک بنو، نہ ابکم، بات کرو، لب کھولو، سنو، فریاد سنو کسی کی. یہ بزرگوار اس گھٹن کو توڑتا ہے، اور جس بات کے سوچنے سے دوسرے ڈرتے ہیں وہ زبان پہ لے آتا ہے. وہاں سوچتے ہوئے بھی لوگ ڈرتے ہیں. گھٹن، عرض کیا ہے، ایسے موسم کو کہتے ہیں، ایسی فضا کو، غبار آلود، گرد آلود، کہ جس میں سانس لینا دشوار ہو جائے، تنفس کی مشکل کو گھٹن کہتے ہیں، خناق کہتے ہیں. اس خناق و حبس و گھٹن میں گھٹن توڑی اس نے، گھٹن توڑ کر نہ کہ ایک فردی عمل انجام دیا ہے، بلکہ جس قوم میں یہ طلوع ہوا ہے، یہ شخصیت جس قوم میں طلوع ہوئی ہے، وہ افق جس میں یہ طلوع ہوا ہے، وہ افق ایسے ستارے چھپاتا ہے. بعض اوقات عید کا چاند دیکھتے ہیں آپ، افق پہ غلیظ قسم کے بادل ہوتے ہیں، گارے کی طرح، کیچڑ کی طرح. قرآن نے بھی اس کا نام کیچڑ ہی رکھا ہے، غلیظ قسم کا کیچڑ نظر آتا ہے. چونکہ سورج ڈوبتا ہے اور بادل ہوتے ہیں افق کے اوپر، سورج کی زردی یا سرخی بادلوں کے ساتھ جب مل جاتی ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے کیچڑ ہے. اس کیچڑ میں چاند ڈھونڈتے ہیں آپ، عید کا چاند دیکھتے ہیں، اور افق میں ابر
بادل یہ چھپا لیتے ہیں، چاند چھپا لیتے ہیں، عموماً نہیں نظر آتا، صرف پاکستان میں وہ پپلزے ہی وہ نظر آتا ہے، باقی کیچڑ میں کسی کو چاند نظر نہیں آتا۔ چونکہ بادل ہیں، افق میں ابر ہے، ابر آلود ہے، افق ابر آلود، افق ستارے چھپا لیتا ہے، چاند چھپا لیتا ہے، روشنی چھپا لیتا ہے۔ جب قوم کی حالت ایسے افق کی ہو جائے، لوگوں کی حالت ایسے افق کی ہو جائے جس کے اوپر بادل چھائے ہوئے ہیں، روشنی چھپا لیتا ہے، چاند چھپا لیتا ہے، ستارے چھپا لیتا ہے، ایسی قوموں میں عموماً ستارے طلوع نہیں ہوتے، جہاں خناق ہو، جہاں گھٹن ہو، گھٹن میں روحیں مرتی ہیں، گھٹن میں انسان مار دیے جاتے ہیں، شخصیتیں مار دی جاتی ہیں۔ گھٹن نام ہی شخصیت کی موت کا ہے۔ علامہ اقبال نے جس گھٹن کا اظہار کیا، کہاں سے آئے گی صدائے لا الہ، گلا تو کیسے ہے شعر، گلا تو دبا دیا اہل مدرسہ نے تیرا، اہل مدرسہ نے تو تیرا گلا گھونٹ دیا ہے، تیرا گلا دبا دیا ہے، اب کہاں سے آئے گی صدا لا الہ الا اللہ۔ یہ گھٹن ہے کہ جہاں سے لا الہ نہ نکل سکے انسان کی زبان سے، کیونکہ اہل مدرسہ نے، نظام تعلیم نے تیرا گلا ہی گھونٹ دیا ہے، تیرا گلا دبا دیا ہے۔ ایسی گھٹن کی فضا میں طلوع نہیں ہوتے، شخصیات طلوع نہیں ہوتی، بلکہ شخصیات ہلاک ہوتی ہیں، سرکوب ہوتی ہیں، انہیں چھپایا جاتا ہے، پنہان کیا جاتا ہے، دبایا جاتا ہے۔ خب ایسے افق میں بے باک ترین عالم پیدا ہوتا ہے، کسی کی پرواہ نہیں اس کو، جان جس طرح ہم نے محاوروں میں سنا ہے، جان تھیلی پہ رکھ کے آنا، سر اپنے ہاتھ پہ، ہتھیلی پہ سر رکھ کر آنا۔ علامہ کے بقول کے، ہزار حکیم سر بجیب، یک کلیم سر بکف۔ ہزار حکیم ہوں ایسے ماحول میں سر بجیب ہو جاتے ہیں۔ جیب فارسی میں اور عربی زبان میں گریبان کو کہتے ہیں، جیب اردو میں اس تھیلے کو کہتے ہیں جو پیسوں کے لیے بنایا جاتا ہے، جیب گریبان کو کہتے ہیں۔ ہزار حکیم سر بجیب، ہزار حکیم ہوں گھٹن میں سر بجیب ہوتے ہیں، منہ نیچے کر لیتے ہیں گریبان میں، نکالتے ہی نہیں ہیں اپنے گریبان سے، منہ باہر نہیں نکالتے۔ ہزار حکیم سر بجیب، جب فرعونیت آ جائے ہزار حکیم موجود ہوتے ہیں لیکن سب سر بگریبان ہیں، یک کلیم سر بکف۔ ایک کلیم آتا ہے، ہاتھ سر اپنا ہتھیلی پہ رکھ کر، وہ للکارتا ہے آ کر فرعون کو۔ گھٹن میں ایسا ستارہ طلوع ہونا، خناق میں ایسی روشنی، ایسا چراغ طلوع ہونا۔ جلاد قصاب آل سعود یہ سمجھیں کہ گردن کاٹ کے قصہ تمام کر دیا ہے، جبکہ ماجرا ابھی شروع ہوا ہے۔ کربلا کربلا، اے صدوق راستہ، کربلا کربلا، جہاد جہاد۔
ماجرا شروع ہوا ہے، یہ ستارہ طلوع ہوا ہے، اس سرزمین کو، حجاز کو ایک ایسے عالم کی ضرورت تھی، مجاہد عالم کی ضرورت تھی، کہ ملتوں کی ضرورت یہ علماء ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، ہر ملت اس طرح کی شخصیت کی محتاج ہوتی ہے جس کا راہ دیکھتی ہے۔ اقبال کے بقول کے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، یہ بے نوریت، یہ کم نوریت، ہزاروں سال قومیں روتی ہیں اور افق کو دیکھتی ہیں کہ کوئی نورانی ستارہ طلوع ہو، کوئی سورج طلوع ہو، اور بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ ایک قوم کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے جس کے اندر ایسا ستارہ طلوع ہو جائے، ایسی شخصیت طلوع ہو جائے۔ علامہ اقبال نے ہر قوم کے لیے یہ احساس کیا، قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گیسو یہ دجلہ و فرات۔ قافلہ حجاز میں کمی کس کی ہے؟ حسین کی۔ اور جب قافلہ حجاز کو حسین مل جائے، طلوع ہو جائے شخصیت حسینی، آزاد مرد طلوع ہو کسی قوم کے افق کے اوپر، پھر بات شروع ہوتی ہے، نہ کہ ختم ہوتی ہے۔ ماجرا اختتام پذیر نہیں ہوا، اب ماجرا شروع ہوا ہے۔ اب یہ ملت ایک درجہ نہیں، کئی درجہ بلندتر ہو گئی ہے، چونکہ مجاہد اہل قعود پر فضیلت رکھتا ہے، فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرن عظیما، اجر عظیم ہے، عظیم فاصلہ ہے اہل قعود اور اہل جہاد میں، عظیم فاصلہ ہے، اور یہ عظیم فاصلہ اب پیدا ہو گیا ہے وہاں، اس سے ارتقا ملتی ہے، امت کو ارتقا ملتی ہے۔ وہ شہداء، وہ مجاہدین، وہ رہبر جو اپنی قوم کو ایک شب میں، ایک دن میں صد سالہ راہ طے کروا دیتے ہیں، قوم کو اتنے عروج پہ لے جاتے ہیں، صد سالہ راستہ ایک شب میں طے کر جاتے ہیں، یہ بزرگوار ان رہبروں میں سے ہے۔ سو سالہ راستہ اہل حجاز کو، تشیع حجاز کو یہ بزرگوار ایک شب میں طے کروا گیا، ایک صبح میں طے کروا گیا۔ مکتب کو ارتقا ملتا ہے، تحجر ختم ہو جاتا ہے، ایسے ستارے کے طلوع سے جو روشنی پیدا ہوتی ہے، اس چراغ سے جو ضیا پھوٹتی ہے، نورانی کر دیتی ہے، صبح طلوع ہوتی ہے، اس صبح سے سارا منظر روشن ہو جاتا ہے، فکر بدل جاتی ہے، سوچ کا انداز بدل جاتا ہے۔ بہت مماثلت ہے شہید صدر اور شہید نمر میں۔ شہید صدر مرجعیت کے مقام پر فائز تھے رضوان اللہ تعالی علیہ، شہید باقر الصدر، اور ایسے مراجع میں سے تھے جو ابھی جوان تھے، مسن مراجع میں سے نہیں تھے، ظاہر جہاں تک مجھے یاد ہے شاید کوئی 50 سال سے کم عمر میں شہید کر دیے گئے، 50 سال تک کوئی زیادہ عمر نہیں ہوتی۔ اس عمر میں انہیں شہید کر دیا گیا، اور یہ شہادت ناخواستہ نہیں تھی،
چاہتے چپ رہ سکتے تھے، چاہتے تو اسم بن سکتے تھے، چاہتے تو آما بن سکتے تھے، چاہتے تو ابکم بن سکتے تھے، اور عمر دراز ہو جاتی۔ اسم، ابکم و آما، زیادہ دیر زندہ رہ سکتا ہے۔ لیکن شہید صدر نے اس گھٹن کو توڑا، اور جو آخری کتاب ہے شہید کی، جو ان کے مقالات کا مجموعہ ہے، اس میں لکھا، مقدمے میں انہوں نے لکھا کہ میں اپنی تمام تدریسی، تعلیمی، علمی امور ترک کر کے اور فقط اہم موضوعات امت کے لیے جو لازم ہیں وہ شروع کر رہا ہوں، اور نہیں معلوم ان کو تکمیل کر پاؤں گا یا نہیں۔ سب کچھ چھوڑ دیا، درس خارج پڑھاتے تھے چھوڑ دیا، اور بہت سارے علمی مشاغل تھے انہوں نے، سب چھوڑ دیا، اور ایک بحث قرآنی شروع کر دی، اور فرمایا کہ اس میں بھی میں ساری باتیں نہیں کروں گا، صرف وہی چیزیں جو اہم ہیں، جن کو بیان کرنا موت سے پہلے لازمی سمجھتا ہوں، حسرت نہ رہ جائے، وہ بیان کر کے میں، معلوم نہیں تکمیل ہوگا یا نہیں، یہ بھی ساتھ کہہ دیا اپنے مخاطبین کو، ان جوان شاگردوں کو کہا، مجھے نہیں معلوم تکمیل کر پاؤں گا یا نہیں۔ صدام نے ایسا گھٹن کا ماحول بنایا ہوا تھا جس میں سانس لینا دشوار تھا، شہید نے اس گھٹن کے ماحول کو توڑا۔ ایسی شخصیت طلوع ہوئی، نہ کہ موت میں مر گئی، شہید صدر طلوع ہوئے، لیکن افق میں غبار تھا، پھر بھی تھا، آج بھی ہے۔ شہید صدر کے نورانیت کو چھپانے کے لیے بہت کوششیں ہیں، تحجر کی جانب سے، متحجرین کی جانب سے، شہید صدر کی نوری شعائیں، علمی شعائیں، فکری شعائیں روکنے کے لیے باقاعدہ منصوبے کے ساتھ کوشش کی گئی ہے، اور ہو رہی ہے، ابھی بھی ہو رہی ہے، ابھی بھی ہو رہی ہے۔ شہید نمر بے باک انسان، اس گھٹن کو توڑا۔ جب ایسا ستارہ طلوع ہوتا ہے، اس کی روشنی افق پہ پڑتی ہے، افق کی فضا بدل جاتی ہے، اب اس کے اثرات پڑنا شروع ہوں گے، سوچیں بدلنا شروع ہوں گی، معیارات بدلنا شروع ہوں گے۔ اور حجاز کی سرزمین کو اس کردار کی ضرورت تھی، اس بے باکی کی ضرورت تھی۔ گھٹن میں ایسے علماء، نہ ابکم نہ اسم، ہیں ایسے علماء جو اپنے ہی مریدوں کے سامنے تقیے میں ہیں، جو اپنے ہی عوام کے سامنے تقیے میں ہیں، ہیں موجود ہیں، اور اتفاقاً تقیہ دشمن کے سامنے ایک تدبیر کے طور پر دین نے رکھا ہے، اپنے دین کی حفاظت کے لیے، دفاع کے لیے تقیہ ہے، لیکن دشمن کے مقابلے میں۔ لیکن آپ اس وقت دنیا تشیع میں گشت کر کے دیکھیں تو آپ کو اکثر علماء تقیہ میں نظر آئیں گے، شیعوں کے سامنے، اپنے عوام کے سامنے تقیہ کر رہے ہیں، جرت نہیں اظہار کی کہ یہ بات ان کے سامنے کی جا سکے، کیونکہ روٹھ جاتے ہیں،
ناراض ہو جاتے ہیں، برا مان جاتے ہیں، عوام بائیکاٹ کر دیتے ہیں، مجلسوں میں نہیں بلاتے، خمس نہیں دیتے، تقریریں نہیں کرواتے، فیسیں نہیں دیتے، بائیکاٹ کر دیتے ہیں۔ عوام عالم کا بائیکاٹ کر دیں، پیچھے رہ کیا جاتا ہے؟ عالم کدھر جائے، کھائے گا کیا، جائے گا کہاں، رہے گا کہاں؟ عالم کی پناہ گاہ عوام ہیں، عوام روٹ گئے تو پھر دنیا و آخرت اس کی خراب ہو جاتی ہے، اس لیے تقیہ کرتے ہیں۔ ابکم، جان بوجھ کے ابکم ہوتے ہیں، زبان ہوتے ہوئے گنگے، کان ہوتے ہوئے بہرے، آنکھیں ہوتے ہوئے اندھے، اور دوسروں کو بھی تلقین کرتے ہیں، آپ بھی ایسے ہو جاؤ، چونکہ حالات ایسے ہیں، چونکہ وقت ایسا ہے۔ نمر ایک کردار ہے، نمر ایک شخص نہیں رہا، جب تک زندہ تھا ایک شخص تھا، تلوار کی دھار پر اپنی گردن رکھ کر اب ایک کردار بن گیا ہے۔ کردار ختم نہیں ہوتے، مرتے نہیں ہیں، گردنوں کے کٹنے سے کردار بنتے ہیں، مرتے نہیں ہیں۔ افراد خطرناک نہیں ہوتے تاغوتوں کے لیے، دشمنوں کے لیے کردار خطرناک ہوتے ہیں، چونکہ فرد ایک ہی ہوتا ہے۔ نمر ایک تھا، جب تک زندہ تھا ایک تھا، لیکن اب آل سعود منتظر رہے، اب کردار بن گیا ہے۔ کردار کسی بھی شخصیت کے اندر حلول کر جاتا ہے، کوئی بھی شخصیت اس کردار کو اپنا لیتی ہے، کوئی جوان، کوئی بچہ اس کردار کو اپنے لیے انتخاب کر لیتا ہے، اور پھر ایک نہیں، دسیوں، پچاسیوں، سینکڑوں و ہزاروں مجاہد اس کی جگہ پیدا ہوتے ہیں، اور ان کرداروں کی قوم کو ضرورت ہے۔ قافلہ حجاز اس کردار کا محتاج ہے، ضرورت ہے ایسے کرداروں کی، اور ایسے کرداروں کو ترویج کرنے کی۔ جو کردار ادا ہو گیا اور بن گیا، وہ کردار اب ترویج ہو، تبلیغ ہو۔ زکزاکی ایک کردار بن گیا ہے ابھی، شیخ ابراہیم ایک سیاہ فام مجاہد عالم، ایک کردار بن گیا ہے ابھی، شہید نہیں ہوئے لیکن کردار بن گیا ہے ابھی۔ جب تک یہ حرکت نائجیریا کے احمقوں نے نہیں کی تھی، اس وقت وہ ایک شخص تھا، اپنے خاص خطے کے اندر شناختہ شدہ تھا، یہ حماقت کر کے اسے عالمی کردار بنا دیا، پوری دنیا کے لیے ایک نمونہ بنا دیا۔ یہ باعث ارتقاء ہے، باعث ترقی ہے۔ ایک شب میں ایک شخصیت، ایک ستارہ طلوع ہوتا ہے، صد سالہ سفر اپنی قوم کو طے کرا دیتا ہے۔ یہ اس بزرگوار نے انجام دیا ہے۔ علماء کرام کی تاریخ میں ایسے درخشان کردار فراوان ہیں، انہی کے ان کرداروں کی روشنی میں راہ خدا روشن ہے۔ راہ خدا پہ بنے ہوئے دکانداری کے اڈے یہ نہیں ہیں باعث بقاء دین، جنہوں نے دین کے شاہراہ پر کاروبار چلا رکھے ہیں، دکانیں بنا لی ہیں۔ اگرچہ عوام کی رفت و آمد دکانوں پر زیادہ ہوتی ہے، شاہراہوں پہ کم ہے،
شاہراہوں پہ چلنے والے کم ہیں، دکانوں پہ جانے والے زیادہ ہیں، راہ خدا بھی ایسے ہیں، راہ خدا کے دائیں بائیں دکاندار ہیں، ان کے ہاں آنا جانا زیادہ ہے، انہوں نے گاہک زیادہ بنا لیے، لیکن راہ خدا پر جب ایسے ستارے طلوع ہوتے ہیں، شہداء، امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ فرمان ہے کہ شہداء شمع محفل بشریت ہیں، محفل بشریت، بزم بشریت، مجلس انسانیت کی شمع شہداء ہیں، یہ چراغ شہداء ہیں، اور یہ شہداء، یہ چراغ روشن ہیں طلوع سحر تک، بقول مرزا غالب کے کہ شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک، سحر طلوع ہوگی، قوم کی بیداری سحر کا نام ہے، صبح کا نام ہے، اور صبح کے طلوع سے پہلے ستارہ صبح طلوع ہوتا ہے، ستارہ سحر ہے، قطبی ستارہ جس کو کہتے ہیں، اور آج کل لوگ گھڑیوں میں یا الارم سے جاگتے ہیں، پہلے زمانوں میں یہ ستارہ دیکھ کر تشخیص دیتے تھے کہ سحر ہے، قریب ہے، اور جس قوم کے اندر یہ ستارہ طلوع ہو گیا وہ منتظر رہے صبح کے طلوع کی، اندھیر اس میں ہے جس میں یہ ستارہ طلوع نہیں ہوا. ایک اردو شاعر کے بقول کہ جب بھی کسی قوم کے افق پر سحاب اٹھتا ہے، ایسے ظاہر شعر یاد نہیں رہا مجھے، جب بھی کسی قوم کے افق پہ سحاب اٹھتا ہے، سحاب بادل کو کہتے ہیں، جب بھی کسی قوم کے افق پہ سحاب اٹھتا ہے، کسی قلم سے ضرور آفتاب اٹھتا ہے. جب افق پہ بادل چھاتے ہیں تو کسی قلم سے سورج طلوع ہو جاتا ہے، ستارہ طلوع ہو جاتا ہے، ستارہ سحر، وہ سحر طلوع ہو گئی ہے، حجاز میں طلوع ہو گئی ہے. بلے خفتگان سوئے ہوئے، ستارہ طلوع ہو جاتا ہے سحر کا، لیکن سوئے ہوئے بے خبر ہوتے ہیں، لیکن جو جاگ رہے ہوتے ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں نمود اس ستارے کی. کئی قوموں پر ستارہ طلوع ہوتا ہے لیکن وہ سوتی ہی رہتی ہیں، جاگتی نہیں ہے. یہ عظیم بزرگوار، یہ بھی اپنی جوانی میں عظیم راستہ طے کیا اس بزرگوار نے، بہت. ہم یہاں بیٹھ کر تصور نہیں کر سکتے بقول حافظ کے کہ کجا دانند حال ما سبق بالان سبق بارانی ساحلہ. شب تاریک و بیم موج و گردابی چنی نہائل، شب تاریک و بیم موج و گردابی چنی نہائل، کجا دانند حال ما سبق باران ساحل. یعنی اندھیری رات ہے، سمندری سفر ہے، سمندر میں طوفان ہے، اور بمر اتنا ہولناک ہے، اندھیری رات، سمندر کا طوفان، اور کشتی میں انسان سفر کر رہا ہے، کشتی بمر میں ہے اور بمر ہولناک ہے، یہ ہماری حالت ہے. اور جو ساحل پہ آرام سے لیٹے ہوئے ہیں انہیں کیا پتا کہ ہم پہ کیا گزر رہی ہے. کجا دانند حال ما سبق باران ساحل ہا، وہ ساحل کے خوش نشین
انہیں کیا معلوم ان پہ کیا گزر رہی ہے، ہم نہیں تصور کر سکتے۔ عزیز من، ایسے خناق میں، ایسی گھٹن میں یہ شخصیت طلوع ہو، جس طرح زکزاکی آئے سرزمین انقلاب پر آ کر، ایک اثر لے کے فوراً لوٹ کر چلے گئے۔ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفہ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون۔ کیوں نہیں ہوتا ہر قوم سے ایک گروہ اٹھے اور جائے، جا کر تفقہ کرے، دین پڑھے، دین شناس بنے، اور پھر واپس آ جائے اپنی قوم میں، اور آ کر اپنی قوم کو انذار کرے کہ شاید یہ بھی بچ جائیں، شاید یہ بھی نجات پا جائیں۔ بہت کم عرصہ لگایا شیخ زخزاقی نے، بہت کم عرصہ، اور شہید نمر نے کم عرصہ سرزمین انقلاب پر لگایا، اور اس کم عرصے کے اندر مخ دین، مخ شریعت، مخ فقہ حاصل کر لیا، تہ تک پہنچ گئے۔ اولو الالباب، جنہیں قرآن نے کہا ہے اولو الالباب، قرآن کی اصطلاح ہے، دو معنی ہیں اس کے، ایک اولو الالباب یعنی صاحبان خرد، جن کے اندر لب ہے، جن کے اندر عقل ہے، جو خود فہم رکھتے ہیں، بصیرت رکھتے ہیں، انہیں قرآن اولو الالباب کہتا ہے، صاحبان لب، صاحبان مغز و خرد، صاحبان فہم، صاحبان درک و شناخت۔ اور ایک معنی اولو الالباب کا یہ بنتا ہے، اولو الالباب یعنی جو ہمیشہ لب کے در پہ ہیں، چھلکے پر کانے نہیں ہوتے۔ بعض پھل ایسے ہیں جن کا چھلکا ہوتا ہے، چھلکے کے اندر مغز ہوتا ہے، اس مغز کو لب کہتے ہیں۔ بادام کا چھلکا ہے اور اندر مغز ہے، اخروٹ کا چھلکا ہے اور اندر مغز ہے۔ اس اعتبار سے قرآن دو گروہ بناتا ہے انسانوں کے، صاحبان قشر اولو الاقشار اور صاحبان لب اولو الالباب، چھلکا پسند، چھلکا طلب، چھلکا خور و چھلکا خار، چھلکے کھانے والے، ہر چیز کا ظاہر، دین کا ظاہر، مخ دین، لب دین، روح دین تک نہیں جاتے۔ یہ شہداء اتنے کم عرصہ میں مخ دین تک جا پہنچے دونوں، وہ تو شہید نہیں، زندہ ہیں، خدا انہیں صحت دے، سلامتی دے و آزادی عطا فرمائے۔ مختصر قیام اور لب مطلب تک پہنچ کر واپس چلے گئے۔ رسول اللہ کے زمانے میں ایک دیہاتی عرب بیڑ بکریاں اونٹ اپنے صحرا میں چھوڑ کے رسول اللہ سے دین سیکھنے آیا، اور کھڑے کھڑے مسجد النبی میں رسول اللہ سے عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، بھیڑ بکریاں بغیر چرواہے کے امان خدا پہ چھوڑ آیا ہوں دین سیکھنے کے لیے، جلدی جلدی مجھے دین سکھائیں کہ وقت کم ہے، میرے پاس ٹائم اتنا نہیں ہے، مجھے جانا ہے واپس صحرا میں، جا کر ریوڑ سنبھالنا ہے۔ حضور نے کھڑے کھڑے اس کو دین سمجھا دیا، اور یہ آیات سورہ زلزال کی تلاوت فرمائیں کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى۔ یہ آیات تلاوت فرمائیں، کہنے لگا، حضور سمجھ گیا ہوں ساری بات، تہ تک پہنچ گیا ہوں، خدا حافظ، میں جا رہا ہوں۔ وہ پرانے شاگردان سینئر جو تھے وہ ہنسنے لگے کہ ہم مکہ سے سیکھنا شروع کیا، ابھی تک سمجھ نہیں آیا، یہ کھڑے کھڑے ابھی آیا بکریاں ادھر چھوڑ کے، اور ایک آیت سن کے واپس جا رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں سمجھ گیا ہوں۔ ہنسنے لگے وہ، تبسم، تنزیہ تبسم کیا انہوں نے۔ حضور نے جب وہ جا رہا تھا تو فرمایا کہ لقد رجع الرجل فقیہا،
رجل فقی بن کے جا رہا ہے، رجل بات کی تہ تک پہنچ گیا ہے، رجل مخ دین تک پہنچ گیا ہے، سمجھ گیا ہے بات ساری۔ وہ حضرت ابو ذر کو رسول اللہ نے کتنا پڑھایا، کتنے گھنٹے پڑھایا، کتنے سال پڑھایا، چند منٹ، چند سیکنڈ، چند لمحے، تاریخ میں ہے، چند لمحے پڑھایا فقط۔ جندب ابن جنادہ پہاڑوں سے اترا چرواہا، کام ان کا تھا قافلے پاس کرنا، مکہ سے مدینہ اور شام جو قافلے جاتے تھے خطرناک درے سے گزرتے تھے، ڈاکو لوٹ لیتے تھے۔ یہ شخص اور یہ قبیلہ یہ قافلوں کی حفاظت کرتے تھے اور ان سے پیسے لیتے تھے، معاوضہ لیتے تھے، آپ کے قافلے کو ڈاکوؤں سے محفوظ گزاروں گا، اتنے پیسے لوں گا، قافلہ گزار دوں گا، یہ ان کا کام تھا، اصل سیکیورٹی کا کام کرتے تھے، ڈانگ ڈنڈا لے کر ڈاکوؤں سے لڑنا۔ خوب، یہ جندب ابن جنادہ، انہوں نے سنا قافلے والوں سے رسول اللہ کی فکر، پوچھتا پوچھتا مکہ آ گیا، اور جس سے پوچھتا تھا وہ لبوں پہ ہاتھ رکھ لیتا تھا، خبردار یہ نام نہیں لینا، پکڑے جاؤ گے، مارے جاؤ گے۔ لیکن بے باک تھے، ابو ذر بے باک تھا۔ آخرکار ایک کم سن عمر کے جوان سے ملاقات ہوئی اور پوچھا کہ محمد کہاں ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس جوان نے کہا کہ اعرف الناس بمحمد سے تو نے سوال پوچھا ہے، کہ اس مجھ سے زیادہ محمد کو جاننے والا کوئی اور نہیں ہے، آ میں تجھے لے جاؤں۔ وہ جوان علی ابن ابی طالب لے کر چلے گئے بارگاہ رسول اللہ میں، اور چند لمحے گئے جا کر پوچھا، آگے نہیں لکھا ہوا کیا رسول اللہ نے فرمایا، کسی روایت میں ظاہراً میں نے نہیں دیکھا، چند لمحے، اور پھر رسول اللہ نے کہہ بھی دیا کہ محتاط رہنا، شہر کے حالات خراب ہیں، ابھی بات اپنی حد تک رکھو۔ لیکن کیسے رہ سکتا تھا یہ روح، یہ بے باک روح اس کے اندر کیسے شہادت کی گواہی اور زیادہ مخفی رہ سکتی تھی؟ رسول اللہ کی بارگاہ سے نکل کے سیدھا کعبے کی دیوار کے ساتھ آ کر لوگوں سے کہا، ایوہ الناس اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اور سنگواری شروع ہو گئی، اور ہر پتھر کے جواب میں پھر اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ یہ روحیں موجود ہوتی ہیں بے باک۔ اور پھر اس کے بعد ابو ذر کی زبان کوئی بند نہیں کر سکا، یہ گواہی آخرکار شہادت ابو ذر سے خاموش کروائی گئی۔ لب بند نہیں کروا سکے، شہید کروا دیا، ربضہ میں تبعید کر کے، جلا وطن کر کے، شہر بدر کر کے، محاصرہ کر کے، تکلیف دے کر شہید کر دیا۔ اب یہ ندائیں گردن کٹنے سے بجھ نہیں جاتی، بلکہ کردار بن جاتی ہیں، بلکہ تاریخ بن جاتی ہیں، پیغام بن جاتی ہیں، روح بن جاتی ہیں، اور کسی پیکر کی تلاش میں رہتی ہیں۔ یہ روحیں، یہ کردار پیکر ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کس زمین پر کوئی پیکر اس قابل ہے کہ یہ روح، یہ پیغام، یہ اس کے اندر چلی جائے۔
یہ بات جلاد کو بھی معلوم ہے، قاتل کو بھی معلوم ہے، کہ جب تک یہ روح اس نحیف پیکر میں تھی جس کا نام نمر تھا، ایک پیکر میں تھی، جب اس کی گردن کاٹ دی گئی تو انہیں معلوم ہو گیا کہ اب یہ روح ایک پیکر میں نہیں ہے. اب اس کو روکنے کے لیے چہلم بھی گزر گیا ہے، لیکن ابھی تک لاش خاندان کے حوالے نہیں کی. بعض خبروں کے مطابق ریاض شہر میں کسی گمنام قبرستان میں جا کر وہاں دفن کر دی ہے، اور بتایا بھی نہیں کہاں ہے، کیونکہ جانتے ہیں کہ جس دن پتہ چل گیا کہ کس سرزمین پر یہ جسد دفن ہوا ہے، وہ سرزمین اسی دن سے عشاق کا مزار بن جائے گی، وہ لاش علم بن جائے گی. لاش چھپا دی، نہیں دی ورثہ کو، نہیں دی. کتنا دشوار ہے اس خاندان کے لیے، اس ماں کے لیے، اس زوجہ کے لیے، اس بیٹی کے لیے، اس بیٹے کے لیے، اس خاندان کے لیے. بے دردی سے شہید کیا. بعض خبروں میں آیا ہے کہ پہلے ہاتھ پاؤں توڑے، شہید نے مر کے ہاتھ پاؤں توڑے پہلے انہوں نے، ستم کر کے، ظلم ڈھا کر، اور پھر شہید کیا اور لاش چھپا دی. ابھی تک خاندان کو نہیں ملی، اور یہ زیادہ دردناک ہے. کم از کم لاش مل جائے اور قبر بن جائے، اس قبر کی زیارت سے سوگوار کو تسلی مل جاتی ہے، لیکن اب گویا وہ خاندان ہمیشہ منتظر ہے. اس لیے قافلہ حجاز کو اسی حسین کی ضرورت تھی. وہ حسین اس قافلہ حجاز میں آ گئی. ایک شہید کی وصیت، تاریخ آلات زندگی پڑھے تو بہت متاثر ہوا. اس شہید کے وصیت نامے میں تھا جو اس نے شہادت سے پہلے لکھا تھا، اور اس وصیت نامے میں خدا سے دعا مانگی تھی کہ خدایا مجھے شہادت عطا فرما، اور شہادت بھی نہ عام سی شہادت ہو، بلکہ میں چاہتا ہوں اس موت کی مشابہت میرے مولا و آقا حسین ابن علی سے ہو، مجھے اس طرح سے شہید کیا جائے. بعد میں ان کے حالات زندگی میں لکھا گیا کہ ایسا ہی ہوا. وہ شہید 3 دن تشنا رہا، پھر اس کے بعد شہید ہوئے. دھماکہ ہوا اس میں، اس کی گردن اڑ گئی اور لاش اس کی ٹینکوں کے نیچے پائمال ہو گئی، اور کئی دنوں تک بے گور و کفن پڑی رہی. بعد میں کسی طرح وہ لاش، چور چور لاش، وہ جسد پائمال لایا گیا اور اسے دفن کیا گیا. کس قدر گران قدر خدا کی بارگاہ میں یہ شخص تھا جس نے دعا کی کہ میری شہادت مولا حسین جیسی ہو، اور خدا نے وہ دعا قبول کر لی. لیکن ماں باپ کے لیے بہت دشوار ہوتا ہے ایسی لاش دیکھنا. ابو ذر غفاری جب آخری وقت آیا حضرت ابو ذر غفاری کا، بعض تاریخوں کے مطابق حضرت ابو ذر غفاری کی بیٹی فقط ہمراہ تھی، اور کسی کو اجازت نہیں تھی ربضہ کے صحرا میں. اور ابو ذر نے وصیت کی اپنی بیٹی کو کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہوا تھا، ابو ذر جب تیرا آخری وقت آئے گا، ایک کاروان کوفہ کی جانب سے آئے گا جو تجھے کفن دے گا اور دفن کرے گا. بیٹی کو وصیت کی کہ بیٹی جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں تو اس کاروان کا انتظار کرنا،
اس کی منتظر رہنا، جب وہ آ جائے تو انہیں بتانا کہ رسول اللہ کا غلام اس صحرا میں شہید ہو گیا ہے۔ جب جناب ابو ذر کی آخری حالت ہوئی، حالت احتضار میں پہنچے، تنہا ایک خاتون، وہ کبھی دوڑتی راستے کی طرف جاتی پھر واپس اپنے بابا کے پاس آتی، چونکہ بابا نے اسے کہا ہوا تھا ایک قافلہ آئے گا کوفہ کی جانب سے، اس پہ نگاہ رکھنا۔ جب ابو ذر کو تڑپتا ہوا دیکھتی تو دوڑ کے بابا کے پاس آ جاتی اور پھر مدد لینے کے لیے راستے کی طرف دوڑ کے چلی جاتی۔ اسی راستے اور بابا کے پاس آتے جاتے ہوئے ایک دفعہ جو واپس آئی تو دیکھا ابو ذر دنیا سے گزر گئے ہیں۔ پہلے لاش کے پاس بیٹھ کر روتی رہی، پھر اٹھ کر راستے پہ چلی گئی اور کوفہ کی سمت دیکھنے لگی۔ ایک کاروان آیا جس میں بہت معزز شخصیات تھیں، دیکھتے ہی ان کو پوچھتی ہے کوفہ سے آئے ہو؟ کہنے لگے ہم کوفہ سے آئے ہیں، لیکن تجھے کہاں سے معلوم؟ وہ بچی جواب دیتی ہے رسول اللہ کا صحابی، بوڑھا صحابی اس صحرا میں مر گیا ہے، مجھے انہوں نے بتایا تھا کہ کوفہ سے قافلہ آ رہا ہے، ان سے کہنا کہ رسول اللہ کے صحابی کو دفن کریں۔ اس قافلے کے اندر مالک اشتر موجود تھے، مالک نے اپنی رضا چادر کا کفن بنایا، ابو ذر کو لپیٹا، قبر کھودی، ربضہ کے صحرا میں جنازہ پڑھ کے دفن کر دیا، دفن کر دیا۔ وہ مظلوم مزار آج بھی ربضہ کے اندر موجود ہے، اور آج پھر اسی صحرا کے اندر ایک اور مظلوم مزار جسے چھپا دیا گیا ہے، لیکن ایک دن آئے گا یہ مزار عاشقوں کا مزار بن کے ظاہر ہو جائے گا، اس لیے کہ جس شہید سے مماثلت پیدا کی اس کے مزار کو ختم کرنے کے لیے یزیدیوں نے بہت کچھ کیا۔ ابو ذر کی بیٹی راستے میں آئی، کاروان نظر آ گیا اور آ کر کہا رسول اللہ کا بوڑھا صحابی عالم غربت میں مر گیا ہے، رضا سے کفن دیا گیا، جنازہ پڑھایا گیا، لیکن قربان حسین ابن علی کے۔ حسین کی بیٹی کبھی جلے ہوئے خیموں میں جاتی، کبھی بابا کی لاش کے پاس آتی۔ جب کوفہ روانگی کا وقت آیا، بیبیوں کو محملوں پہ بٹھایا گیا، آخری زیارت کی مہلت مانگی گئی، بی بی بابا کی لاش سے آ کر لپٹ کر فریادیں کرتی ہوئی بی بی کو اٹھایا گیا، یتیمہ حسین کو اٹھا کر اس محمل پہ بٹھایا گیا جہاں زینب اولیاء تشریف فرما تھی۔ جب قافلہ چلا، ان لعینوں نے حکم دیا کہ قافلے کے آگے سروں کو چلایا جائے، یتیمہ حسین آغوش جناب زینب اولیاء میں شتر کے محمل میں بیٹھی ہوئی ہیں، جناب زینب اولیاء کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اسی رسی کے ساتھ یتیمہ حسین کو بھی باندھا گیا ہے۔ جو ہی بی بی کی نگاہ سر اقدس حسین پہ پڑتی ہے، بابا کے سر پہ نگاہ پڑتی ہے، یتیمہ حسین لپکتی ہے سر کی طرف بابا کہہ کر، قریب تھا کہ بچی اونٹ سے گر جاتی نیچے، جناب زینب اولیاء نے آگے بڑھ کر بچی کو سنبھالا اور جناب زینب اولیاء کا سر زخمی ہو گیا، اور اس وقت رو کر فرماتی ہیں اے حسین
میرا مظلوم بھیا مجھے بتا میں کیا کیا سنبھالوں, میں تیرے یتیم سنبھالوں, میں تیرا مقصد سنبھالوں, میں تیرا راستہ سنبھالوں, میرے مظلوم مجھے بتا میں کیا کیا سنبھالوں. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین.